अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हमारा पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं सना कहवान। प्रोग्राम में आज मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में मौजूद ताहिर मलिक साहब, ज़ुनैरा अज़हर होंगी, जबकि इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में सोहेल भट्टिया में ज्वाइन करेंगे। कराची स्टूडियोज़ में मौजूद होंगे फ़हीम सिद्दीकी साहब। बहुत शुक्रिया आप तमाम तज्ज़ियाकारों का। नाज़रीन, जो सबसे अहम सवाल है, कौमी असम्बली तहलील का बाकायदा जो कानूनी मरहला है वो भी मुकम्मल कर लिया गया है। इस हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो अपने चैलेंजेस गिनवा रहे हैं, 16 माह मुकम्मल उनके तो हो चुके। अगला मरहला जो अभी बाकी है वो निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से है, जिस पर अभी तक एक डेडलॉक है। कोई फ़ैसला, कोई नाम अभी तक सामने नहीं आया है। और सवाल इससे जुड़ा हमारा यही है कि निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रुर आखिर देर किस बात की है, क्या वजह है? ताहिर साहब, आप इसे पूछ लेती हूँ। ताहिर साहब, आप ही किस जानिब आऊँगी? पहला सवाल आप ही से मैं पूछना चाहूँगी, आपको क्या लगता है कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए ये देर किस बात के लिए और क्यों की जा रही है? मेरे ख्याल में मुझे लगता है मैच फिक्स्ड है। ये जो हम लोगों में सारी जो एक एग्जाइटी पैदा कर दी गई है कि ये होगा फलां होगा, कभी निगरान का कोई नाम आ जाता है, कहीं अपना किधर से कोई नाम आ जाता है। जो मुझे समझ आ रही, जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो बड़ी सिंपल सी है। एक तो आपने काम ये किया, आपने असेंबली तोड़ दी। इसका मतलब है कि आप 2 महीने में के बाद पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं चाहते, आप ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन को डिले किया जाए। ये असेंबली तोड़ने से पहले शुरू करते हैं। और दूसरा, अगर आप देखें आपने कितनी पॉलिटिकल आपकी कितनी ग्रीड है आपके अंदर कि आप चाह रहे हैं कि 14 अगस्त को आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हो, पूरा एक लाइव शो हो, आप वहाँ पे झंडा लहरा रहे हो, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हो। बेसिकली वो मुस्लिम लीग नून की पॉलिटिकल कैंपेन होगी 14 अगस्त को जो वो करना चाह रहे हैं। उसके लिए उनका फार्मूला ये है। मैं आपको ये भी कह रहा हूँ कि इनका जो हमारे अजीम अपोजिशन रहनमा है, उनसे भी मैच फिक्स है। ये 2-3 दिन ऐसे बस गुड बॉय की तरह वो नाम, मतलब कभी इस तरह हुआ कि राजा रियाज साहब 2 दिन मसरूफ़ ही बहुत है। मतलब मुझे उनकी मसरूफियत समझ नहीं आई कि पता नहीं उन्होंने कोई IMF से कोई नेगोशिएशन कर रहे थे या कोई भारत के दौरे पे थे। मतलब इस्लामाबाद में आप रहते हैं, वो मुलाकात नहीं कर सके। तो मैच पूरा इस तरह फिक्स किया है कि 14 अगस्त को हर सूरत शहबाज शरीफ को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म होना है। 3 दिन है और हो सकता है ये मज़ीद वज़ीर आज़म अगर रहना चाहेंगे तो ये चाहेंगे, जानबूझ के जाएंगे कि ये केस जो है ये नाम कन्फ्यूजन चलता रहे, फिर अपने नाम और वो राजा रियाज साहब के नाम ये पार्लियामान की कमेटी के पास चले जाए, कमेटी भी कुछ दिन दे दे। तो ये सारी जो इनकी 16 माह जो इन्होंने शोर डाला हुआ है, जो इन्होंने पाकिस्तान की खिदमत की, इन्होंने 2 काम किए हैं। एक तो उन्होंने अपने सारे मुकदमा ख़त्म कर लिए हैं। वो पंजाबी जो कहते हैं नहाता धोता घोड़ा, ये फिर 0 मीटर हो गए हैं, फर्स्ट क्लास हो गए हैं। इन्होंने सारा अपना अजाब ख़त्म कर लिया। और सारा जो अजाब था 16 माह में इन्होंने किया है, जिसको ये कहते हैं रियासत बचाओ। ये किस किस्म की आपने रियासत बचाई है कि एक पाकिस्तानी जो है उसके इस वक्त जो बिजली का बिल है उसके लिए एक चुड़ैल, एक डिज़ाइन, एक जिन बन गया, एक खौफ बन गया। मेरी समझ से बाहर है, क्या बचाया आपने? ये मुझे समझा दें। आपने एक पाकिस्तानी को बेरोज़गारी, गुर्बत, लवारसी का शिकार कर दिया। अब आप कह रहे हैं कि हमने बड़ी खिदमत की है। तो आगे फिर करते हैं आपसे बात फर्दर। ठीक हो गया मलिक साहब, आपका पॉइंट तो हमारे सामने आ गया। ज़ुनैरा, आप अग्री करती हैं मलिक साहब की इस बात से? और ये भी बता दीजिएगा कि निगरान वज़ीर आज़म का तकर्रुर आखिर क्यों लेट क्यों हो रहा है? एक तो अगर ताहिर साहब की बात को ही मैं आगे पिक करूं तो ये तो मेरे ख्याल है बहुत ही एक बचकाना सी सोच है कि बस 14 अगस्त के ऊपर कैपिटलाइज करना चाहते हैं अपने आप को। कोई चीज़ वैसे तो इन्होंने छोड़ी नहीं है, लेकिन एक जो दिन रह गया है आज़ादी का, उसी को कोई न्यूट्रल रहने देते, कोई लोगों में सेंस प्रिवेल करने देते कि कोई नया फेस आ गया है, शायद चीज़ें इम्प्रूव हो जाएं। बट दे आर हेल बेंट ऑन इम्पोजिंग देमसेल्व्स ऑन द पीपल। ये समझ से बाहर है। कोई तकरीर में मोटिवेशन नहीं होती वज़ीर आज़म साहब के, सिवाय इसके कि वो इत्तेहादियों का शुक्रिया अदा कर रहे होते हैं और पाकिस्तान के ऊपर वो जुमले बोल रहे होते हैं जो हम बचपन से टेक्स्ट बुक्स में पढ़ रहे हैं। कोई मोटिवेशन नहीं होती, कोई विजन नहीं होता, स्क्रिप्टेड, एवरीथिंग इज स्क्रिप्टेड। तो मुझे नहीं पता 14 अगस्त तक खींच लेने से, तूल दे देने से इनको क्या मिल जाएगा, क्या हासिल वसूल होगा। जो ओरिजिनल स्कोर कार्ड है दैट इज़ देयर। 16 मंथ्स में वर्स्ट इकनॉमिक परफॉर्मेंस, अपने ही एक वज़ीर को, मिफ्ता इस्माइल को फेल करके, जो नवंबर में डील होनी चाहिए थी IMF की, वो पिछले महीने हुई है, वो भी आपको सिर्फ $3 बिलियन। एंड यू क्लेम कि आपने बड़ा ज़बरदस्त को इंटरनेशनली आइसोलेशन ख़त्म कर दिया पाकिस्तान की, जो प्रीवियस गवर्नमेंट ने क्रिएट की थी। आइसोलेशन ख़त्म हो गई है और आपके इतने कंप्लेसेंट रिलेशनशिप्स हो गए हैं कि आपने ईरान के साथ अपनी पाइपलाइन डील ख़त्म कर दी है कि वहाँ पे आपको सैंक्शंस का सामना है US की। तो मुझे कोई एक डोमेन बता दें जिस पे ये गवर्नमेंट इतनी सक्सेसफुल हो और इतना सर उठा के जो ये लोग फिर रहे हैं वो ये डिज़र्व करते हो।
कोई भी सियासतदान पूरी दुनिया में कम से कम जाता हुआ सच ज़रूर बोलता है। वो सच थोड़ा बहुत खाकान अब्बासी के मुंह से हमने सुना, लेकिन वो भी उनका पर्सनल वेंडेटा ज़्यादा था, बिकॉज़ वो और मिफ्ता इस्माइल उनके साथ जो सलूक हुआ उन्हें उसका बड़ा दुख है। तो इसलिए जो कलेक्टिव कॉन्शियस है हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का इस वक्त के इत्तेहादियों का, बिलावल साहब को देख लें, खड़े होके कह रहे हैं कि मेरे लिए और मरियम के लिए आसानी पैदा करें आने वाले वक्त में। उसके बाद 14 अगस्त तक रह लें, मना लें 14 अगस्त, क्या हासिल क्या वसूल होगा, और नया चेहरा भी आने वाला क्या दे देगा पाकिस्तान को, ये भी देख लेते हैं। लेकिन जुनैरा, आप ये मानती हैं कि नाम तो डिसाइडेड है, बस Of ये course प्रोटोकॉल decided गेम है जो Of एंजॉय course, किया जा रहा देखिए, है? ना सिर्फ डिसाइडेड है बल्कि उसमें राजा रियाज साहब जो कि बड़े ही, जिनका ज़मीर बड़ा डायनामिक है, ना उनका कोई किरदार है, ना वज़ीर आज़म का कोई किरदार है, नाम तो कहीं और है। ठीक हो गया। फ़हीम सिद्दीकी साहब, आपके पास भी यही सवाल लेकर मैं आऊँगी। आपको क्या लग रहा है कि देर किस बात की चल रही है? अगर नाम डिसाइडेड है और कुछ ही दिन बाकी है, प्रोटोकॉल एंजॉय किया जा रहा है, ये तो साफ दिखाई दे रहा है, नज़र आ रहा है, 14 अगस्त की बात भी की है ताहिर मलिक साहब ने, तो आपको लगता है कि दिस इज़ जस्टिफाइड विद पीपल ऑफ पाकिस्तान? सना, नाम का मसला तो है, जैसे अब आपके नाम का मसला है सना किवान, मुझे समझ में नहीं आता कि ये किवान क्या है, ज़रूर बताइएगा आप। ज़रूर। लेकिन मैं ये ज़रा जानना चाहूँगा कि ये ताहिर मलिक साहब और जुनैरा जो हैं, वो कुछ लोगों की जो नन्ही मुन्नी ख्वाहिशात हैं, मासूमाना ख्वाहिशात हैं, उनको पूरा होते क्यों नहीं देखना चाहते भाई? अगर शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म की हैसियत से झंडा लहरा लेंगे, बैज लगा लेंगे, सलूट ले लेंगे आखिरी, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? कर लेने दें उन्हें। नाम देखें, नाम जुनैरा ने बिल्कुल ठीक कहा कि नाम ऑलरेडी डिसाइडेड है, और नाम वही है जो पिया ने सोचा हुआ है। हाँ। और मसला है लेकिन यहाँ पर एक और आ गया है कि पिया भी अब दो हैं। एक पिया हमने यहाँ पे तलाश किया और एक पिया अब हमारे पास बाहर भी है IMF की सूरत में। तो जब तक IMF और यहाँ के हमारे जो पिया हैं, वो जब तक कोई ऐसी शख्सियत के ऊपर जो है वो मुत्तफ़िक नहीं हो जाते, तब तक हमें सुहागन नहीं मिलेगी इस मुल्क में। तो थोड़ा सा वक्त और लगेगा, जाने दें थोड़ा सा चीज़ों को और आगे। और जाहिर है अब तो इंतखाबात में ही जाना है। आज शहबाज शरीफ साहब को अब झंडा लहराने से रोक लें, कल वो जलसे करके अपनी मकबूलियत को कोशिश करेंगे हासिल करने की। मरियम भी यही करेंगी, बिलावल ने भी यही करना है, अभी जलसे होने और पता नहीं क्या क्या होना है। लेकिन असल चीज़ ये है कि जो आने वाली गवर्नमेंट है वो कैसे, ये जो पूरा पीरियड होगा उसका, जिसे हम तो 3 माह कानूनी तौर पर समझ रहे हैं, और आपको भी पता है, मुझे भी पता है, और ज़्यादातर पाकिस्तानी इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि आने वाला वक्त जो है वो बहुत लंबा होगा, कड़ा होगा, और इस कड़े वक्त में वो सारा कुछ होगा जो IMF चाहेगा। अभी तो आवाम को मज़ीद IMF की शराइत पूरी करने के लिए कुछ ला जाएगा। अभी आप पर अभी आपके बिजली के रेट्स और बढ़ जाएंगे, उसके बाद आप कहेंगे कि पेट्रोल के नर्ख भी मज़ीद बढ़ जाएंगे, फिर आप कहेंगे नहीं जी वो 16 माह जो थे ना वो अच्छे थे, और 16 माह से पहले जो इमरान खान कर गया वो अच्छा था, ये निगरां हुकूमत को जल्दी से जल्दी हटाया जाए। तो सारी चीज़ें जो है ना वो स्क्रिप्टेड हैं, कुछ भी जो है वो ऐसा नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर हम ये सोचें कि जनाब आवाम का सोचा जा रहा है। आवाम का कोई नहीं सोच रहा, आवाम की किसी को फिक्र नहीं है, मासूमाना ख्वाहिशातें हो जाने दें पूरी। ठीक है फ़हीम साहब, पॉइंट आ गया आपका। सोहेल साहब, आप ही की जानिब आऊँगी। अभी देख लिया जाए हमारे जो तज्ज़ियाकार है उनमें तो थोड़ी नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा मायूसी की एक लहर है। तो आपको लगता है कि जो निगरां वज़ीर आज़म है उनका तो नज़र आ रहा है कि टेन्योर भी ज़्यादा हो जाएगा और आएंगे तो कर क्या लेंगे, लेकिन बात वही है, सवाल वही है कि क्यों देर क्यों हो रही है? अगर नाम डिसाइडेड है, एवरीथिंग इज स्क्रिप्टेड, तो बस वही बातें हैं कि अभी रहना है और एंजॉय करना है मज़ीद। सना, मामला ये है कि जिन शख्सियात ने जब कौमी असम्बली तहलील करने का फ़ैसला हुआ और उन्होंने ये सोचा कि हम इसकी मुद्दत पूरी नहीं करेंगे और मुद्दत से पहले इसको तहलील करें, पूरी हिकमत अमली वज़ा की गई ताकि हमें 60 दिन की बजाय 90 दिन की तो वैसे ही एक हमें वक्त मिल जाए। मतलब अगर आपको 1.5 साल का वक्त मिला, आपने जो करना था कर लिया, आपके इत्तेहादी हैं पीपल्स पार्टी, वो मुतालबा करती है कि जल्द अज जल्द इलेक्शन होने चाहिए। हम आवाम में जाने से हमें कोई खौफ नहीं है, हम इलेक्शन में जाकर उस पूरे प्रोसेस का सामना करने को तैयार हैं। तो फिर 90 दिन की तो किसी को सोच ही नहीं आनी चाहिए थी। तो इसका मतलब था कि लॉन्ग टर्म आपका कुछ चीज़ें ऐसी बन रही हैं जिसकी वजह से आप चाहते हैं कि सिस्टम लिंगर ऑन हो। उसको आपने एक अरेंजमेंट के तहत डेलिब्रेटली कुछ दिन पहले तो उसको तहलील करवा के 90 दिन तक चले गए। उसके बाद पहले इन्होंने कहा कि हम जो आइंदा इलेक्शन होंगे वो पुरानी मरदमशुमारी पर होंगे, हमारा इत्तफाक राय नहीं हो पा रहा। जब इनका मुस्तकबिल का रोड मैप वाज़ेह हुआ और एक दूसरे के साथ जो एक पावर शेयरिंग का फार्मूला भी तय हो गया, उसके बाद अचानक ख्याल आया कि नहीं,
ہم نے نئی مردم شماری کے اوپر الیکشن کرانے ہوں گے، اور اچانک فوری طور کے اوپر مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس بلایا گیا، وہاں پر اتفاق رائے بھی پا گیا ان تمام وزراء اعلیٰ کے مابین جو بہت زیادہ اس کے اوپر تنقید کر رہے تھے، جس کے نتیجے میں وزیر داخلہ کو یہ کہنا پڑا کہ 2023 کا سال مجھے الیکشن کا سال دکھائی نہیں دیتا، اس کا مطلب ہے کہ الیکشن پھر آئندہ سال ہی ہوں گے۔ تو آپ نے وہ سارا پروسیس تو کر لیا، جب آپ نے پہلے سے چیزیں تیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، تمام جو آپ کے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں اور جو باقی سارے سسٹم کو چلانے والے جو عناصر ہیں یہ حلقے ہیں، تو اس کے بعد شہباز شریف صاحب کا دل تو للچانا تھا کہ جب چیزیں اتنی لنگر آن ہو رہی ہیں تو کیوں نہ پھر میں بھی جھنڈا لہرا لوں، کیوں نہ میں بھی مزید 8 دن تک آئینی طور کے اوپر میں مزید اس ملک کا وزیر اعظم رہ سکتا ہوں، میں بھی پورے لاؤ لشکر کے ساتھ اس 8 دن کو بھی میں اویل کر لوں۔ اب 3 دن کا ٹائم تو ان کی مشاورت کا ہے اپوزیشن لیڈر اور شہباز شریف صاحب کے مابین، اس کے بعد پارلیمانی کمیٹی کے پاس 3 دن، اس کے بعد 2 دن چیف الیکشن کمیشن کے پاس بیٹھے، ویسے جو 8 دن ہے، لیکن اس سے پہلے معاملہ یقینی طور پر طے پا جائے گا۔ نام نگراں وزیر اعظم کو جو ہے وہ طے جس نے کرنا ہے وہ ملک سے باہر ہے، اور جن کے ساتھ مل کر کرنا ہے ان کے ساتھ مشاورت ہو چکی، اور اس کے بعد یہ سارا جو ایک مومنٹم بنایا گیا ہے۔ اب یہ دیکھیے اس سے پہلے جب اچانک وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا نام سامنے آیا تو ایک بہت زیادہ تنقید ہوئی، پیپلز پارٹی نے بھی شور مچایا کہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جس کی پارٹی کے ساتھ اتنی گہری وابستگی ہو، وہ ملک کا وزیر خزانہ ہو، اس کے لیے آپ نام تجویز کریں۔ لیکن اس کے بعد پھر خاموشی ہوئی، اس کے بعد شاہد خاقان عباسی کا نام آیا، کامران ٹیسوری کا نام آیا، آج چیئرمین صادق سنجرانی صاحب کا نام آ گیا۔ اب سیاسی وابستگیوں سے بھرپور نام سامنے آ رہے ہیں، لیکن اب اس قسم کا پریشر اخلاقی دباؤ نہیں ہے، ایک مومنٹم بن گیا ہے، اور اس کے ساتھ اب ہمیں پتہ چلے گا اچانک جب راضا ریاض صاحب کی جس نام کے اوپر آنے والے دنوں میں شاید اتفاق رائے ہو جائے تو وہ نام ایسا ہو کہ وہ خود اٹسیلف بہت بڑا سرپرائز اور سب لوگ اس کو تسلیم کر اچھا، ایسے سارے سرپرائز میں مومنٹم بنایا طاہر ملک صاحب شہباز شریف صاحب ٹھیک وہ ملک جو قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، جہاں پہ بدترین گورننس کی میں اور ایسی بدترین گورننس جو اس سے پہلے پاکستان نے کبھی نہیں دیکھی۔ طاہر ملک صاحب، ایسی صورتحال میں نواز شریف کا رول کیا ہے؟ آصف علی زرداری، آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہمیشہ ہر طرح سے بات انہی کی طرف جا کے گھومتی ہے اور یہی کہا جاتا ہے کہ جو زرداری صاحب فیصلہ کریں گے وہ بعد میں وہی ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس معاملے میں بھی کہیں نہ کہیں سے کچھ پیچھے چیزیں ڈوریاں ہلائی جا رہی ہیں؟ دیکھیں، پاور مکینکس کی گیم ہے یہ ساری، جو زنیرہ فرما رہی تھی نا، یہ آپ نے کہا تھا جی کہ طاہر ملک کو کیا تکلیف ہے، نہیں فہیم میرا بھائی دوست کہہ رہا تھا، بھائی مجھے تکلیف یہ ہے کہ یہ جو آپ جب وزیر اعظم ہوتے ہیں تو جس گاڑی میں آپ جا رہے ہیں وہ میرے پیسے ہوتے ہیں، وہ میرا پیٹرول ہوتا ہے، وہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہوتا ہے، تو آپ بیسیکلی مجھے تکلیف یہ ہو رہی ہے کہ یہ جو عوام جو دنیا کی عجیب و غریب مسائلستان کا شکار ہے، آپ اس کے پیسے سے اپنی پولیٹیکل کیمپین کر رہے ہیں، میری یہ تکلیف ہے۔ اب جو آپ کے سوال کی طرف میں آ رہا ہوں، یہ دیکھیں کہ پاور مکینکس میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف پاکستان کا وہ ایک سمجھ لیں کہ ایک گرو ہے، ایک سکالر ہے، اس نے ثابت یہ کیا کہ آپ نے کس طرح پاکستان سے مطلب میں حیران ہوں۔ کمنٹ چلانی ہے، کس طرح سے بادشاہت کو سنبھالنا، بالکل 2018 میں دیکھ لیں، سب کا خیال تھا کہ نواز شریف ختم، اس کی سیاست ختم، تو اس نے ایسی پاکستان کی ایک چیز کی 2 چیزوں کی سمجھ ہے نواز شریف کو، جو میری رائے میں، ایک تو اس کو پتا کہ پاکستان میں ووٹر کی کوئی حیثیت نہیں، پاکستان میں جو اقتدار ملتا ہے اس کا الیکشن سے کوئی تعلق نہیں، پاکستان کے عوام 0+0+0+0 ہیں۔ اب پاکستان میں اقتدار کیسے ملتا ہے؟ پاکستان سے اگر آپ کو چھترول ہو جائے تو آپ نے باہر کہاں سے جانا ہے؟ آپ جائیں گے لبنان کے وزیر اعظم کے پاس، آپ جائیں گے سعودی عرب کے کنگ کے پاس، تو اس کو یہ پتہ ہے کہ پاکستان کو چلانے کے لیے یہ جو فورن فیکٹر ہے، سارا پیسہ ان سے ہم نے ادھار لینا ہے اور لوگوں سے ہم نے کام لینا ہے۔ تو نواز شریف نے سیٹلمنٹ کیا ان لوگوں سے جو پاکستان کو ادھار دیتے ہیں، جس سے پاکستان چلتا ہے۔ میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی بات کرتا ہوں، اور ملک کے اندر بھی اس کو پتہ ہے کہ یہاں جو طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، جو ذوالفقار علی بھٹو پتہ نہیں سوئے ہوئے یہ بات کہہ گئے تھے، اس کو پتہ ہے کہ پاکستان میں طاقت کا جو سرچشمہ ہے وہ ایک شہر ہے، وہ اس شہر سے بنا کے رکھو اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے بنا کے رکھو، اور لندن میں بیٹھ کے کافی پی اور پاکستان کے فیصلے کرو۔ یہ ہے آج کی پاکستان کی سیاست۔ ٹھیک ہو گیا، زنیرہ آپ ہی کی طرف آئیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں سے کوئی پیپلز پارٹی زرداری صاحب کی یا نواز شریف کی اس میں بات سنی جائے گی کہ جی یہ نگراں وزیر اعظم ہونا چاہیے؟ جس طرح ملک صاحب بھی اشارہ کر رہے ہیں، باہر بیٹھ کے ان کو بہت بخوبی پتہ ہے کہ کس طرح سے چیزیں چلانی ہیں اور کیا ہونا چاہیے نااہلی کے باوجود۔
دیکھیں یہ تو خود امیدوار ہے نا, یہ ڈیسیجن میکرز تو نہیں ہیں جن کے آپ نام لے رہی ہیں. نگراں وزیر اعظم کے لیے میں تو آپ کو یہی کہہ رہی ہوں کہ یہ تو خود امیدوار ہیں, اپنی اپنی مرضی کے لوگ لانا چاہتے ہیں, تو اس لیے ڈیسیجن میکرز یہ نہیں ہیں, ڈیسیجن میکرز کوئی اور ہیں. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے, بڑی معذرت کے ساتھ طاہر ملک صاحب, کہ بڑی کوئی زبردست کنگ میکر بن گئے ہیں نواز شریف صاحب, اگر اپنے بھائی کے ہوتے ہوئے پاکستان نہیں آ پائے تو اس ایسی بادشاہت کا کیا فائدہ. اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسی میں خوش ہیں کہ وہ لنڈن میں بینٹلے میں بیٹھ کے موکیاٹو اور کیپچینو پیتے رہیں اور یہاں بیٹھ کے اپنی ڈوریاں ہلاتے رہیں, تو دس از دا ورسٹ فارم آف ایرسٹوکریسی. مطلب آپ نے ملک کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. لولی لنگڑی ٹوٹی پھوٹی جمہوریت تھی, چل رہی تھی, الیکشنز ہوتے تھے, کوئی نہ کوئی فساد چل رہا تھا, آپ نے تو بالکل ہی ختم کر دیا سارا جو ایک پردہ تھا, اور آپ نے کہا جی میں ہوں جو چیزیں ڈیسائیڈ کروں گا, اور میں پاکستان بھی نہیں آ رہا, میری مرضی. اب آئیں, تھوڑی سی ہمت کریں. میں تو یہ جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں ان کو بھی یہی کہوں گی, نواز شریف کو بھی یہی کہوں گی کہ ہمت کریں, ذرا جیل کاٹیں. دیر از اے پرائس آف لیڈرشپ, دیر از اے پرائس آف پبلک آفس. جب آپ کلیم کرتے ہیں کہ آپ لیڈر ہیں تو پھر ان چیزوں کے لیے بھی پاکستان جیسے ملک میں تیار رہنا پڑتا ہے. سچا یا جھوٹا اس کو سائڈ پہ رکھتے ہیں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ لوگ 2 دن بھی جیل نہ کاٹ سکیں اور ان کو اپنے لیے پرابلمز کریٹ ہوں تو یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی طرف بھاگیں, ڈیلز کریں اور یہاں سے نکل جائیں, اور پھر واپس آنے کے لیے بھی وے ان کرنا شروع کر دیں. دس ہیز ٹو اسٹاپ سم ویئر. اگر ہم آج ہم اس کو کمپلیسنٹ بیہیویئر کے ساتھ ایکسیپٹ کریں گے, دس وڈ نیور اسٹاپ. جی فہیم, آپ کی طرف آؤں گی, آپ کا پوائنٹ چاہیے اس میں. زنیرہ کی بات سے آپ اتفاق کر رہے ہیں اس بات پہ, اس ٹاپک پہ, پوائنٹ پہ بھی, یا نہیں؟ فہیم کو میری آواز نہیں میرے خیال سے آ پا رہی. آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ میرے خیال سے ہم سہیل بھٹی کی جانب جاتے ہیں, ان سے پوچھ لیتے ہیں. سہیل صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے کہ نواز شریف واپس آئیں گے؟ دیکھیے یقینی طور پر ان کو آنا چاہیے. انہوں نے 2019 کے بعد بھرپور طریقے سے ایفرٹ شروع کی کہ کس طریقے کے ساتھ چیئرمین پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کو اقتدار سے الگ کرنا ہے. وہ انہیں بیرون ملک جانا پڑا, وہاں پر جا کے انہوں نے بھرپور کوششیں کی, اپنے عالمی دوستوں کے ساتھ مل کر انہوں نے حکومت کی رخصتی کی راہ ہموار کی. وہ وہاں بیٹھ کر اتنا بڑا, بیرون ملک بیٹھ کر اتنا زیادہ انہوں نے اپنا انفلوئنس شو کیا کہ الٹیمیٹلی اپریل 2022 آیا اور اس کے بعد دیکھا کہ پی ٹی آئی اقتدار سے الگ ہو گئی. اس کے بعد بھی بہت سے ایسے اہم ترین مواقع آئے جہاں پر وہ باہر بیٹھ کے انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کرتے رہے. اس کے بعد مقدمات کے شکنجے میں تھے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شہباز شریف صاحب, ان کے فیملی کے دیگر لوگ. پھر ہم نے دیکھا کہ قوانین کے اندر ترمیم کروائی گئی. ان ترمیم کے بعد ان کے مقدمات ختم ہونا شروع ہوئے. منی لانڈرنگ سے متعلق جو مقدمات کی ایک طویل فہرست تھی وہ آج ختم ہو چکی. اس کے بعد انہوں نے تمام جماعتوں کو, پہلی مرتبہ 13 جماعتوں کو شریک کر کے اقتدار میں حصہ دلوایا. اس کے بعد انہوں نے اپنی قومی اسمبلی کی مدت پوری کروائی. اس کے بعد ان کا اپنا جو کیس ہے, وہ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ بھی کہتے ہیں, مریم نواز صاحبہ بھی ہمیشہ کہتی رہتی ہیں کہ جب وہ آئیں گے ایک مرتبہ اپیئر ہوں گے اور ان کا کیس ختم ہو جائے گا. چونکہ جو مریم نواز صاحبہ کا جو بریت کا فیصلہ آیا تھا, جن نکات کے اوپر آیا تھا, وہ کیس پہلے ختم ہو چکا ہے. تو یہ سارا سب کچھ وہ کر چکے. اور جب آگے اقتدار کی راہ ہموار کرنے کے لیے جو اس وقت آخری ایک پروسیس چل رہا ہے نگراں وزیر اعظم کا, اس کے اندر بھی وہ اپنا فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو یقینی طور پر وہ پاکستان آئیں گے. اب مختلف اچھا ٹھیک ہے, آئیں گے, ٹھیک ہے. سہیل صاحب بریک کی طرف مجھے جانا ہے. آپ کا پوائنٹ میرے سامنے ہے کہ نواز شریف واپس آئیں گے. ظاہر ہے ابھی تک جو کچھ انہوں نے کیا ہے اور جس کی کوششیں ان کی طرف سے کی جا رہی ہیں, لیکن بھائی بہت بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے, بھائی انہی کا وزیر اعظم, انہی کا, ان کی جماعت, ان کی گورنمنٹ, لیکن اس کے باوجود وہ آئے تو نہیں, ابھی تک تو نہیں آئے. خیر اسی پہ ہم کنٹینیو کریں گے, لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین. اور اب بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری کی اور ان کا اہم بیان جو کہ ہمارے سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ جو پاکستان ہے, جو اقتدار ہے پاکستان کا, وہ کوئی اور چلا رہا ہے. ایسی بالکل کوئی بات نہیں ہے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنے بیان میں دہشت گردی کی طرف اشارہ بھی کیا ہے کہ پاکستان کو دہشت گردی سے خطرات لاحق ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم دہشت گردی کو ختم کریں کیونکہ یہ ہمارے منشور کا حصہ ہے.
خیر جو اس سے سوال جڑا ہے ہمارا وہ یہ ہے کہ پاکستان میں اقتدار کی تبدیلی کا فیصلہ پھر آخر کون کرتا ہے؟ بلاول صاحب جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جی پاکستان میں اقتدار کا فیصلہ کوئی اور نہیں کرتا، زنیرہ آپ سے میں پوچھ لیتی ہوں، آپ کو کیا لگتا ہے کون کرتا ہے پھر یہ فیصلہ؟ ویسے تو آپ کو بلاول سے ہی پوچھنا چاہیے، انہوں نے کہا ہے تو بہتر ہے وہی بتائیں، اور پھر ساتھ یہ بھی بتاتے کہ وہ اقتدار میں کیسے آئے تھے، اگر کہیں اور فیصلہ ہوا تھا اور اس کی وجہ سے وہ آئے ہیں اقتدار میں تو بھی بتا دیتے، کیونکہ مینڈیٹ تو نہیں تھا اس گورنمنٹ کے پاس، یہ تو ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس کے نتیجے میں 11 جماعتیں مل کے آ گئیں۔ تو بلاول صاحب کی باتوں کو میں تو سیریس نہیں لیتی، یہ تو ان کی انٹرنشپ پیریڈ تھا، انہوں نے اپنا سی وی فلوٹ کیا تھرو آؤٹ دا ورلڈ، انفارچونیٹلی افغانستان کے ساتھ اتنا ٹائم سپینڈ نہیں کیا جتنا واشنگٹن میں کیا ہے، اور واشنگٹن میں ٹائم سپینڈ کرنے کے باوجود جو آؤٹ کم ہے وہ 0/0 ہے۔ مجھے تو نہیں نظر آیا کہ کہاں ہم نے سوائے IMF کی ڈیل کے ہم نے ایسا کیا کلینچ کیا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ جو کوئی ہماری آئسولیشن تھی PTI گورنمنٹ کی وجہ سے وہ ختم ہو گئی ہے، ہم امریکن کیمپ میں واپس چلے گئے ہیں اور کوئی بڑے اسٹریٹیجک پارٹنرز بن گئے ہیں۔ سو بلاول بھٹو نے جو بہت لمبی ایک پریس کانفرنس کی، اس میں جو ان کے پاس اسکرپٹڈ تقریر تھی اس میں سے وہ وہی نوٹس اپنے اتحادیوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے چلے گئے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ فری پریس ٹاک وہاں پہ کوئی ہوئی ہے، کوئی سوالوں کے جواب انہوں نے دیے ہوں، تو یہ ایک بیان ہے اور بس اس کو بیان کی حد تک ہی لینا چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا۔ طاہر ملک صاحب آپ کو بھی یہی لگتا ہے کہ جو بیان ہے بلاول بھٹو زرداری کا، کیونکہ میٹر تو کرتا ہے، کس طرح سے انہوں نے بیرون ملک دورے کیے ہیں، اپنی سی وی کو سٹرونگ کیا ہے، اور آنے والا وقت یہ بھی ہمارے کانوں میں سننے کو پڑا تھا کہ بھائی پیپلز پارٹی کا دورہ وزیر اعظم بلاول ہوں گے۔ میرا خیال بلاول ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، آکسفورڈ سے پڑھے ہیں، شاید ان کو ہسٹری کا پتہ نہیں، وہ میرا خیال سوائے بلاول کے پورے پاکستان پوری دنیا کو پتہ ہے کہ ان کی والدہ کی جو 2005-06 میں جنرل مشرف سے ملاقات ہوئی تھی ابو دھابی میں، اور کرانے والا کون تھا؟ وہی جس ملک کو وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ ہمارے کو مداخلت نہیں ہے۔ اور یہ جو سیکٹری رائس، وہ وزیر خارجہ کو سیکٹری بولتے ہیں امریکہ میں، آپ اس کی کتاب میں جا کے پڑھ لیں کہ وہ بتا دی کہ ہم نے ملا دیا تھا بے نظیر کو مشرف سے، اور ہم نے کہہ دیا تھا کہ کاکا اگلی باری 2008 میں آپ کی جماعت کی ہے۔ تو میں بلاول کو بتا دیتا ہوں پاکستان میں فیصلے کون سے ہیں۔ فہیم ان کے تھے، اپنا بڑے منسٹر تھے اور وزیر اعظم کے بھی کینڈیڈیٹ تھے۔ میں اپنی آنکھوں سے، آصمہ جہانگیر بھی اس دنیا میں نہیں، ان کے گھر ڈنر میں بیٹھا تھا، انہوں نے بتایا تھا، ایک سینیٹر کا نام لے کے انہوں نے بتا دیا تھا کہ پاجی اگلی باری سڈی۔ تو پاکستان میں ایک بات میں آپ کو گارنٹی سے بتا سکتا ہوں کہ یہاں حکومت کس طرح ملتی ہے، یہاں ووٹ سے نہیں ملتی۔ 47 سے 2023 میں آپ ایک الیکشن مجھے بتا دیں پاکستان میں جس پہ یہ کنسنسس آیا ہو، جیتنے والے نے بھی کہا ہو اور ہارنے والے نے تو کہا ہو ملک صاحب جو عوام ووٹ ڈالنے جاتے ہیں، گھروں سے نکلتے ہیں، وہ اتنی مشکل کاٹتے ہیں کہ 5 سال شاید ان کی سنی جائے گی، تو وہ سب بیکار، وہ سب بیکار ہے۔ دیکھیں پاکستان کی جو ٹریجڈی ہے نا، سیاسی ٹریجڈی یہی ہے کہ ہمارا جو نظام ہے، جو ہمارا سیاسی نظام ہے، وہ ناکام رہا ہے پاکستان کے لوگوں کو یہ کانفیڈنس دینے میں کہ آپ کی مرضی سے حکومت بنے گی اور آپ کی مرضی سے حکومت ٹوٹے گی۔ اس کا مطلب ہے ووٹ سے۔ 23 یہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب بیٹھے ہیں جو شاید 14 کو یا 15 کو چلے جائیں، ابھی تک آج تک جب میں آپ سے پروگرام کر رہا ہوں ایک بھی آپ کا وزیر اعظم نہیں ہے جو ووٹ سے آیا ہو اور ووٹ سے گیا ہو۔ تو جو وہ بات کریں نا پاکستان، جو دوسری ان کی بات بڑی مزیدار ہوتی ہے ہمارے حکمرانوں کی کہ ایک ہی دن میں وہ ہیرو ہوتے ہیں اور ایک ہی دن زیرو ہوتے ہیں۔ ایک دن پہلے اسمبلی میں فرما رہے ہیں کہ 16 مہینے میں میں شرمندہ ہوں، میں اس بات کو مانتا ہوں کہ ہمارے جو ادارے ہیں اپنی حدود میں نہیں رہے، مطلب خود مان رہے ہیں کہ یہاں کی جو پارلیمان ہے وہ سپریم نہیں ہے، خود مان رہے ہیں جو حکومت ہے وہ فیصلے نہیں کر رہی، خود انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جو طاقتور ادارے ہیں وہ ڈکٹیشن دیتے ہیں، اور دوسرے دن کہتے ہیں ہم بڑے آزاد ہیں، ہم بڑے خوشحال ہیں، کوئی ملک ہمیں تنگ نہیں کرتا۔ جاتے جاتے ایک بس میں آپ کو پوائنٹ دیتا جاؤں جہاں سے آپ کو سارے سیکرٹ کی سمجھ آ جائے گی، جس کا نام پاکستان ہے نا، پاکستان کی ریاست چلتی ہے 18,000 ارب روپے سے چلتی ہے، اور جو ہم ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں وہ 9,000 ارب ہے، باقی جو 9,000 ارب ہے وہ ہم نے سب سے قرضوں میں لینا ہوتا ہے۔ یہی پاکستان کی حکومت کا شیوا ہوتا ہے کہ باہر سے جاؤ، قرضے لے کے آؤ، عوام کو وہ بلوں سے پیسے دے اور خود حکومت کرو، اتنا سا کام ہے، اتنی سی سیاست ہے ساری۔ فہیم صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ بلاول صاحب یہ کس اسکرپٹ پہ چل پڑے ہیں؟ ان کے بیان ان کو خود بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، وہ خود اس وقت کنفیوز ہیں، یا ان کو سنب کیا جا رہا ہے کہ جو آپ بولتے ہیں اس طرح نہیں بولنا، اس طرح بولا جائے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ میں تو ایک تو یہ طاہر ملک صاحب کی ٹیلی پیتھی سے ذرا بڑا پریشان ہوں، جو باتیں میں کرنا چاہتا تھا وہ یہ پہلے ہی کر گئے۔ چلیں اب اس کے اوپر تھوڑا سا میں آگے بڑھتا ہوں۔ دیکھیں بلاول بھٹو صاحب جو یہ ساری باتیں کر رہے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہیں نظر آ رہا ہے کہ آئندہ الیکشن میں ان کے ساتھ ہونے والا کیا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جو انہیں اطلاعات ملی ہیں وہ اطلاعات ظاہر ہے ہم تک بھی پہنچی ہیں، اور وہ اطلاعات یہی ہیں کہ نگراں حکومت کا جو دور ہے
وہ پیپلز پارٹی کے لیے بڑا مشکل ثابت ہونے والا ہے. پیپلز پارٹی جو سندھ میں جس کا ایک نام جو ہے وہ یہی بن چکا ہے کہ بد انتظامی, کرپشن اور جو زمینوں پر قبضے, یہ ساری باتوں کی وجہ سے جو پیپلز پارٹی کے جو تعلقات ہیں وہ بہت سی جگہوں پہ خراب ہوئے ہیں. آپ جس بیان کا حوالہ طاہر ملک صاحب دے رہے تھے وہ بیان بھی اس کی وجہ یہی بنی ہے کہ تعلقات میں بڑی دوری آتی جا رہی ہے, اور یہ طے پا گیا ہے کہ جو اب نگراں حکومت کا دور ہوگا اس میں پیپلز پارٹی کو بہت مشکل وقت ان کے اوپر آنا ہے اور ان کو اس وقت سے گزرنا پڑے گا. ان کے کوئی 30 کے قریب لوگ ہیں جن کے نام جو ہیں وہ اسٹاپ لسٹ میں ڈال دیے گئے ہیں, وہ ملک سے باہر ابھی نہیں جا سکتے. تو اس صورتحال میں اب اگر وہ الیکشن میں ہار بھی جاتے ہیں تو ان کے پاس یہ بات کرنے کے لیے ایک بیانیہ ہوگا کہ دیکھیں ہم نے تو اسی وقت کہہ دیا تھا کہ اس ملک کے فیصلے تو کہیں اور ہوتے ہیں, باہر ہوتے ہیں, دیکھیں ہمارے ساتھ وہ ہوا, ہم تو عوام کی طاقت تھے, ہم نے 15 سال سندھ میں خدمت کی لوگوں کی, لیکن ہمیں ملا کیا, ہمیں ہروا دیا گیا. تو ایک پورا بیانیہ ہے جو ابھی سے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے, اور سچویشن بالکل یہی ہے کہ اس وقت پیپلز پارٹی کسی بھی طرح سے گڈ بک میں نہیں ہے. جو خاص طور پہ کراچی جو پورے ملک کو پالتا ہے, کراچی کا جو صنعت کار ہے, جو کراچی کا بزنس مین طبقہ ہے, وہ کہتا ہے کہ جی ہمیں خدا کے لیے ان سے بچا لو, ہمیں کن کے آگے ڈال دیا گیا ہے, یہ کرپشن کرتے ہیں, بد انتظامی, ان کے اندر گڈ گورننس نام کی کوئی چیز نہیں ہے, یہ ہمیں کھا گئے, لوٹ کے کھا گئے. مردم شماری کی بات لے لیجئے, مردم شماری کے معاملے پہ الگ ان سے جو ہے وہ اختلافات ہو گئے. یہ جو کراچی کی آبادی انہوں نے کم دکھائی, 78 لاکھ آبادی بڑھی ہے ادارہ شماریات میں جب منظوری کے لیے گیا ہے ہمارا معاملہ, اس میں کمی بیشی دکھا دی بالکل. اس وقت 78 لاکھ میں آپ کو پتہ ہے کہ کراچی سے کتنے بڑھے, 53 لاکھ جو ہے وہ کراچی سے آبادی جو ہے وہ بڑھ گئی, اور 43 لاکھ جو وہ وہاں سے اندرون سندھ سے. اور یہ جو پوری مردم شماری کی رپورٹس ہیں اس میں بھی دھاندلی, طور پر مجھے الیکشن سے پہلے ہی دھاندلی جی موجود ہے اس رپورٹ کے اندر کہ جناب وہاں دھاندلی اس حد تک ہوئی ہے. ایک بڑی مزے کی بات میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں پہ جو وہ خواتین سندھ میں, وہ خواتین جو بچے جنم دے سکتی ہیں, جو مردم شماری کے ہمارے ریزلٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہاں ایسی ماؤں نے 3.7 بچے جنم دیے ہیں ایک سال میں. بھئی کیا کر رہے تھے آپ یار, کون سا ڈیٹا مرتب کر رہے تھے؟ تو وہ ساری چیزیں ہیں جن کی بنیاد پر جو نگراں حکومت کا دور ہے وہ بڑا مشکل ثابت ہونے والا ہے پیپلز پارٹی کے لیے اور آئندہ الیکشن بھی. سہیل صاحب عوام کے ووٹ کی بنایا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے سہیل صاحب, عوام کے ووٹ کی حیثیت ہی بتا دیجئے جب فیصلے ہی کہیں اور سے ہوتے ہیں اقتدار کے ہمارے پاکستان میں. دیکھیے عوام کی حیثیت تو یہ ہے کہ جب ایک 5 سال بعد ایک الیکشن کا ماحول سجتا ہے تو عوام کو وہی جماعتیں جو بعد میں اقتدار کا حصہ آپس میں شیئر بھی کر لیتی ہیں, ایسے اپنے خوشنما نعروں سے, اپنے دعووں سے ان کا دل لبھاتے ہیں, انہیں انسینٹیو دیتے ہیں. کسی کو کہا کہ اس کے بچے کو نوکری ملے گی, کسی کو کوئی انسینٹیو نظر آیا تو انہوں نے جا کے ان کو سپورٹ دیا, سارا دن انہوں نے خواری کاٹی, اپنا وقت نکالا, کمپین کی, ووٹ ڈالا اور ایک ان کو ایک لیجیٹمیٹ طریقے سے ایک راستہ فراہم کر دیا کہ آپ جائیں اور قومی اسمبلی تک پہنچ جائیں. اس کے بعد جو اصل فیصلے ہوتے ہیں وہ وہاں ہوتے ہیں جس کی ایگزامپل 2018 میں دی گئی تھی, جب 2018 میں شہباز شریف صاحب کو بلایا گیا تھا کہ آئیے بیٹھیے, آپ گورنمنٹ بنا لیجئے, پرائم منسٹر آپ ہوں گے, کابینہ کے جو لوگ ہوں گے وہ زیادہ تر یا کچھ ہماری مرضی کے ہوں گے. انہوں نے مشورہ کیا, نواز شریف صاحب کو یہ قبول نہیں تھا کہ شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر بنے, وہ شاید وہ بہتر ڈیل نہیں کر پائیں گے, اور کابینہ کے اندر بھی کچھ اور لوگوں کی طاقتور لوگوں کی اس کے اندر ان کا انفلوئنس ہو, نہیں مانے. انہوں نے کہا اچھا اٹس اوکے, یہ ڈیل اب آپ نے ایکسیپٹ نہیں کی تو یہ ڈیل اٹھا کے کسی اور کو دے دی. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو ڈیل پیکج اٹھا کے کسی اور کو سپرد کیا گیا وہ پھر اپنے قدم نہ جما پائے. ان کے اندر بھی ایسے لوگ اپوائنٹ ہوتے رہے, پالیسی بنتی رہی, فیصلے کہیں اور ہوتے رہے. الٹیمیٹلی جس کا خمیازہ اپریل 2022 میں سے عوام کو بھگتنا پڑا. عوام نے تو 2018 میں بھی ایفرٹس کی اپنی تقدیر سنوارنے کے لیے, ملک کو آگے بڑھانے کے لیے, ووٹ کے لیے گئے, بالکل ایک طویل عرصہ ایک کشت کاٹا, ہر طرح کی قربانی برداشت کی, لیکن نتائج کے بعد جو اس کے نتائج آنے کے بعد جو فیصلے تھے یا جو اقتدار تھا وہ اپنی چوائس سے مخصوص لوگوں کے حوالے کیا گیا, جس کا نتیجہ یہی نکلا. پھر 2022 میں بھی, اپریل 2022 میں بھی یہی ہوا. تو الٹیمیٹلی ایک حقیقت بن چکی ہے, اور یہ حقیقت اس وجہ سے بن چکی ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے حصول اقتدار کے لیے وہ کچھ بھی گزرنے کو تیار ہوتے ہیں, جس کا خمیازہ الٹیمیٹلی 75 سالوں سے یہ ملک بھگت رہا ہے اور اس ملک کی عوام بھگت رہی ہے. اشرافیہ ہر حال میں ان کے وارے نیارے ہیں, ان کے لیے کوئی مسائل نہیں ہے. ٹھیک ہے زنیرہ, دوستی ہم ترکی جیسے ممالک سے رکھتے ہیں اور سیکھتے ہم کس سے ہیں؟
टर्की से भी अगर आपकी दोस्ती होती तो मेरा ख्याल है अभी तक कुछ नतीजा डिफरेंट होता। आप सीखते हैं और साथ चलते हैं। हाँ, आप ख़ानदानों की दोस्ती की बात कर रही हो, वो अलहदा है। पाकिस्तान की दोस्ती किसके साथ है ये मुझे आज तक समझ नहीं आई। एक तो वैसे ही नेचुरली हमारा जो जक्सटापोजिशन है एज अ कंट्री, जियोग्राफी जो हमारी है, हमारी प्रॉक्सिमिटी देख लेना। एक तो हमारे साथ इंडिया है जिसको हमने हमने एक दूसरे को अजली दुश्मन समझा हुआ है। साथ ही कॉन्फ्लिक्ट जोन है, अफ़गानिस्तान कब से डिस्टेबलाइज है और उसी तरह चला आ रहा है। साथ ईरान है जिसके पीछे हाथ धो के यूएस कब से पड़ा हुआ है और वो अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। बीच में हम एक ऐसा मोहरा हैं जिसको इतने कंट्रोल में रखना है कि हमारे ज़रिए से और तरह के कंट्रोल्स हाथ से ना निकल जाएं। पहले तो ये बात समझ लें। जियो पॉलिटिक्स जब रेलेवेंट हो जाती हैं तो ऑफ कोर्स उसके टेंटिकल्स कहीं और जाके मिलते हैं। ताहिर साहब ने कॉन्डोलीज़ा राइस की किताब की बात की, आप शुजा नवाज़ की किताब पढ़ लें। इट इज़ एन ओपन सीक्रेट नाउ कि पाकिस्तान में जब से बने आज तक हमेशा से इंटरफेरेंस रही है फॉरेन पावर्स की। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के बगैर हमारी डिसीजन मेकिंग नहीं होती। अब दूसरा प्रॉब्लम ये खड़ा हो गया कि वी आर गेटिंग क्लोज टू चाइना, तो उसमें भी अब हमारे लिए प्रॉब्लम है, इसलिए कि इंटरफेरेंस रहेगी कि कहीं हम बिल्कुल चाइनीज़ कैंप में ना चले जाएं। अगर रशिया जाने पे इतना शोर मच सकता है तो आपको क्या लगता है कि सी पैक के लिए कम मुश्किलात होंगी यहाँ पे? ये तो हमारे सियासतदानों का काम है ना, कि बजाय ये कहने के कि सी पैक को फ़लाँ ने ख़राब किया और फ़लाने को ताल्लुकात ख़राब करने में फ़लाने का हाथ है, ये सारी रियलिटीज़ वो भी जानते हैं। एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा के अपनी अपनी बारियां स्कोर करने से बेहतर है एक जगह बैठ जाएं और एक दफ़ा तय कर लें कि कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी भी अगर लेके चलनी है तो उसके भी कोई पैमाने होने तय कर लें। लेकिन ताहिर मलिक साहब, आपको क्या लगता है कि हम अमेरिकन कैंप में रहते रहेंगे या ये सिलसिला कभी कहीं कोई रोकेगा? अच्छा, एक बड़ी हम सबको गलतफहमी है हमने जो लगाई है। देखें, बड़ी सिंपल सी बात है। एक ह्यूमन बात को आप समझेंगे फिर आपको हम का जवाब मिल जाएगा। वी डोंट हैव एनी चॉइस। आने वाले 3 सालों में हमने 70 बिलियन US डॉलर कर्जा वापस करना है। 70-75 साल से पाकिस्तान की रियासत ने एक फ़ैसला किया हुआ है कि हमने तन मन धन से एक फ़ैसला किया कि हमने खुद मुख्तार नहीं होना, माशी तौर पे इंडिपेंडेंट नहीं होना, ह्यूमन डेवलपमेंट नहीं करनी, एक्सपोर्ट अपनी नहीं बढ़ानी, अपने बच्चों को ऐसी स्किल नहीं देनी कि हम दुनिया से डॉलर कमा सकें। हमने एक फार्मूला रखा है। पहले अब एयरपोर्ट बची थी, 3 एयरपोर्ट है। वो खुशखबरी सुना रहा है मेरा वज़ीर मेरी असम्बली में कि 15 साल में हमने ना आउटसोर्स कर दिया। मेरी तो इंग्लिश बड़ी माटी सी है, सीधी सीधी पंजाबी दोस्तों वेच देती हैं, आउटसोर्स कर दिया। अब ये हालत होगी कि F9 F10 जो इस्लामाबाद के पार्क हैं वो भी दे के पैसा ले रहे हैं। आप जो काम कर रहे हैं सच बोलें। हमारी हुकूमत चाहे वो ताकतवरों की थी या कमज़ोरों की थी, काम एक ही था, उधार लेके मुल्क चलाओ और जो आम सिटीज़न है उस पर प्रेशर डालते जाओ। अमेरिका हमारी डार्लिंग नहीं है, अमेरिका हमने खुद बनाया हुआ है। क्यों? क्योंकि IMF से हमने कर्जे लेने तो सर हमारे पास ऑप्शन क्या है इसके अलावा? हमारे पास ऑप्शन ये है कि अपने लोगों को डेवलप करो, उनकी स्किल्स बेहतर करो, अपनी IT बेहतर करो, यहाँ से ऐसी चीज़ें बनाओ जिससे आप दुनिया से डॉलर कमाएं। हमारे पास डॉलर नहीं है, हम भीख मांग के 70 बिलियन डॉलर, ज़रा सोचो मैं क्या कह रहा हूँ। 70 बिलियन डॉलर का मतलब है कि 1 बिलियन डॉलर लेने के लिए हमारी जान निकल जाती है IMF तो से। फ़हीम सिद्दीकी साहब, वो इसीलिए है ना क्योंकि हम वेंटिलेटर पे हैं, तो जो लोग वेंटिलेटर पे होते हैं तो वो तो नहीं फैसले कर सकते बड़े बड़े, और खुद मुख्तार कैसे बनेंगे इस तरह कौमें? देखिए, वेंटिलेटर पर हम हैं तो वेंटिलेटर हटाना पड़ेगा ना। तकरीबन ये 70 सालों में अगर हम मुस्तकिल वेंटिलेटर पर रहे हैं तो इसकी वजूहात भी हैं जो ताहिर मलिक साहब जिस जानिब इशारा कर रहे थे। मैं आपसे अपनी एक बात शेयर कर देता हूँ चलें कि, और मेरे दिल की बात है ये। जब कराची में 10 मुहर्रम का ब्लास्ट हुआ जिसमें मेरे बच्चे शहीद हुए, मैं खुद ज़ख्मी हुआ, उसके बाद जो है वो अमेरिकन ने मुझसे बहुत राब्ते किए। वो कहते थे कि आप हमारे साथ चलें, हम चाहते हैं कि वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ में आपके लेक्चर्स रखें, हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ पूरी फैमिली समेत मूव कर जाएं। मैं उन्हें मना करता रहा। मैंने कहा नहीं, आप चाहते हैं कि मैं वहाँ जाके अपने मुल्क को बुरा भला कहूँ कि मैं इस मुल्क में दहशतगर्दी का शिकार हुआ हूँ, ये उस वक्त की बात है। लेकिन सना, आज मैं क्या सोचता हूँ, आज जब मेरे बच्चे जो अब इस वक्त माशाल्लाह मेरे 3 बेटे हैं, अब वो बड़े हो रहे हैं, तो मैं सोचता हूँ कि इनको मैं मुल्क से बाहर निकाल दूंगा। यहाँ पे ना इंफ्रास्ट्रक्चर है, ना यहाँ पे अमन अमान है, ना यहाँ पर हेल्थ की फैसिलिटीज़ हैं, ना यहाँ एजुकेशन की फैसिलिटीज़ हैं, ना यहाँ यूटिलिटीज़ हमें जो है वो सस्ते दामों में मैसर हैं। तो मैं आज जो ये सोच रहा हूँ, वो शख्स जो उस वक्त कहता था आज से 11-12 साल पहले कि ये मुल्क मेरा बहुत अच्छा है और इस मुल्क में बावजूद इसके कि मैं दहशतगर्दी का शिकार हुआ हूँ, मैं मुल्क से बाहर जाके नहीं बात करूँगा। लेकिन आज मैं कहता हूँ कि मेरे बच्चे थोड़े से इस काबिल होंगे, थोड़े से वो A लेवल या कंप्लीट करेंगे तो मैं मुल्क से बाहर निकाल दूंगा।
تو یہ اس وقت اس ملک کے ہر آدمی کی سوچ بنتی جا رہی ہے. سہیل صاحب کیونکہ ہمیں محب یہاں وطن پہ ہونا کچھ بھی میسر اس نہیں ملک ہے. میں جرم ہم ثابت کہتے ہو ہیں رہا کہ ہے. یہاں مستقبل کیا ہے کہ مطلب آپ دیکھیں برین ڈرین آلریڈی اور کس طرح لوگ ملک سے نکلنا چاہ رہے ہیں. ڈیبیٹ ہے. جی انفارچونیٹلی مخصوص طاقتیں بالخصوص عالمی سطح کے اوپر ان کا عمل دخل جو پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہے. بھلے ہماری مجبوری ہے آپ اسے جو بھی نام دیں, لیکن جب بیرونی طاقتوں کا ایک انفلوئنس ہے, وہ خطے کی صورتحال کے حوالے سے ہو, سیکیورٹی کی ریزن کی وجہ سے ہو, یا پاکستان کی معاشی صورتحال کی وجہ سے ہو, تو یہاں پر ان کو ایک ایسا ایک فریجائل سسٹم چاہیے جس کے اندر وہ اپنا رول پلے کرتے رہیں. کسی بھی ملک کے اندر کوئی بھی محب وطن ہو جو اپنے ملک, محب وطن کیا ہے, وہ اپنے ملک کے لیے, اپنے ملک, اپنے عوام کے لیے وہ بہتری کے لیے اقدامات کرتا ہے, وہ اسٹینڈ لیتا ہے, وہ صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے دن رات ایک کرتا ہے جس سے ملک اور قوم آگے بڑھ سکیں. جب ملک اور قوم آگے بڑھتے ہیں تو پھر ایسی طاقتیں جو جن کی بھلے آپ وقتی طور کے اوپر آپ مجبوری میں ان کے سامنے آپ نے ہاتھ پھیلائے ہوتے ہیں, لیکن آپ ان کے سامنے ایک باعزت طریقے سے, باوقار طریقے سے چلنا شروع کر دیتے ہیں, تو وہ کسی کو زیب نہیں دیتا. تو پھر ایسے موقع کے اوپر محب وطن جو ایسا رول پلے کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں ان کو پھر مثال بنا دیا جاتا ہے, اور پاکستان میں ماضی کے اندر ایسے لوگوں کو مثال بنایا جاتا رہا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہم نے آگے کیسے بڑھنا ہے, ایسی صورتحال پر قابو کیسے پانا ہے. مختلف ایسے شخصیات جو گورنمنٹ کیبنٹ کل ختم ہوئی ہے. ٹھیک ہے سہیل صاحب, پاکستان میں رہتے ہوئے یہ سوچ بھی بہت بڑی سوچ ہے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے آگے کیسے جانا ہے. یہیں سے ہم آگے اپنا سلسلہ بڑھائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد ول بی رائٹ بیک. ویلکم بیک ناظرین, اور اب بات کریں گے تحریک انصاف کے حوالے سے, جو کہ آج یوم تشکر منا رہی ہے. جو پی ڈی ایم کا دور ہے وہ تو ختم ہوا چاہتا ہے, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سے پہلے جب تحریک انصاف گھر گئی تھی تب پی ڈی ایم کی جماعتیں بہت خوشی سے اچھل رہی تھیں. تو یہ کیا سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا؟ 5 سال کی بات کی جائے تو 5 سال دیکھا یہ جا رہا ہے کہ مختلف حکومتوں کے کیسے گزرے, کس طرح سے ان کی پرفارمنس رہی. عوام کی ہم بات کریں گے اپنے پروگرام میں, اور سوال یہ رہے گا کہ 5 سال ہمارے عوام کے آخر کیسے گزرے. زنیرہ. آخر کار عوام کا سوال آپ نے بھی پوچھ ہی لیا, ورنہ ہم بھی اشرافیہ کو ہی ڈسکس کر رہے تھے. عوام کو تو کچھ بھی نہیں ملا. کیا ملا ہے؟ اگر کوئی حق تھا وہ بھی چھین لیا گیا ہے. اس وقت آپ جا کے دیکھیں لوگوں کے کچن کے کیا حالات ہیں, پیرشیبل آئٹمس کی پرائسز کہاں سے کہاں ہیں, پیٹرول کی پرائسز دیکھیں. سمرز میں گیس نہیں آ رہی ہے, گیس کی لوڈ شیڈنگ کا یہ حال ہے. تو میرے خیال ہے ہر چیز, وہ کہتے ہیں نا اٹس آل اباؤٹ اکنامکس, آپ باقی ساری چیزیں چھوڑ دیں. یہی پی ڈی ایم جماعتیں اگر اچھا ڈیلیور کر دیتی, کچھ ریلیف نہ بھی دیتی, جو چل رہا تھا اس کو ہی سسٹینیبل رکھتی, تو میرے خیال ہے آج ہم اتنا بول نہ رہے ہوتے اور ہمیں اتنی زیادہ پرابلمز نہ ان سے ہوتی. جو ایک سٹیکس ہوتے ہیں ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ, ایفیلیشنز ہوتی ہیں, وہ ایک حد تک ہی ہوتی ہیں. اٹ آل بوائلز ڈاؤن ٹو کہ کس نے ڈیلیور کیا ہے. لیکن کیونکہ یہاں ڈیلیوری بیسڈ سسٹم نہیں ہے, لوگوں کو بھی یہ نہیں سکھایا گیا کہ آپ اس کو ووٹ دیں جس نے آپ کو کچھ ڈیلیور کیا ہو. ووٹ کا رادر اب انہیں پتہ چل رہا ہے کہ ووٹ تو ہمارا میٹر ہی نہیں کرتا, درمیان میں ابھی پہنچتی ہے, مڈ ٹرم میں گورنمنٹ پہنچتی ہے تو کسی بھی طریقے سے الٹا دی جاتی ہے. تو اس لیے عوام تو کہیں کے بھی نہیں رہے. آپ دیکھیں برین ڈرین کتنا ہو رہا ہے. اسکلڈ ورکرز بھی جا رہے ہیں, بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ بھی جا رہے ہیں. جو یہاں پہ ہیں وہ کسی پرابلم کی وجہ سے ہیں, کسی کے ایجنگ پیرنٹس ہیں, کسی کے کوئی مسائل ہیں کہ وہ یہاں سے نہیں جا سک رہے ہیں, بٹ جانا سب چاہتے ہیں. سو میرے خیال ہے واحد یہ انڈیکیٹر کہ اگر آپ دیکھ لیں امیگریشن کا ہی, تو اسی سے پتہ چلتا ہے کہ عوام کو تو کچھ نہیں ملا. ملک صاحب, حج نہیں کر پا رہے, مہنگائی تو ٹھیک ہے وہ تو گھر میں ہے, لیکن اب اللہ کے گھر بھی نہیں آپ جا سکتے. مطلب کوئی کس طرح سے یہ صورتحال سے نکالے گا عوام کو؟ وہ جان کے مان پاؤں, مجھے تو لگتا ہے کہ اب اللہ میں ابھی امیر مسلمان کرے گا, غریب کا تو وہ میرا لے لوری تو شاید داتا صاحب ہی جایا کریں گے, مکہ نہیں جایا کریں گے. مطلب آپ نے کہا کہ لوگوں کو کیا ملا ہے؟ لوگوں کو ملا ہے ایک جن ملا ہے. پاکستان میں میرا ایک دوست ہے, مجھے اس کی بڑی بات یاد آ گئی. وہ کہتا ہے جو کام کارل مارکس, فیض, یہ جالب جیسے دانشور انقلابی نہیں کر سکے, بجلی کا بل کر گیا. میں نے کہا کیا کر گیا؟ کہتا ہے اب پاکستان کا خاندانی نظام تباہ ہو گیا.
सका भाई को ये टेंशन है कि मेरे जो दूसरे कमरे में मेरी भाई की फैमिली सो रही है, एसी का बिल मैंने देना है। मतलब बिजली का बिल आपके खाने में, आपकी सोच में, आपकी साइकोलॉजी में, आपकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन गया है। आपकी जो ग्रेसिस थी, एक दूसरे से मोहब्बत, मिलजुल के रहना और इन चीज़ों का फिक्र न करना, आपने कहा अवाम को क्या मिला? अवाम को तो सिवाय जूते के कुछ नहीं मिला। 30% सरकार मांग रही है महंगाई, 30%। और मैं आपको सुन के हैरान है कि मैं अफगानिस्तान को पढ़ रहा था 1%। दुनिया में जो मतलब नाकाम तरीन रियासत है वो 1-2% वहाँ पे महंगाई है। हमारे यहाँ 30% ओवरऑल महंगाई है और 50% खाने पीने की चीज़ें हैं। अगर एक पाकिस्तानी आप लें जिसकी इनकम 40,000 रुपये है तो उसमें वो बिजली का बिल, किराया और खाना, मैं कोई एजुकेशन नहीं, बच्चे नहीं, बीवी कुछ नहीं डाल रहा, अगर वो 3 चीज़ें पूरी कर दे तो आप मेरी गर्दन उतार दें। इसके साथ मैं आगे क्या बोल सकता हूँ? ये अवाम को मिला है। फ़हीम, अवाम को क्या मिला? अवाम के मुफाद के लिए जो अहम फैसले किए गए, डार साहब की जानिब से भी पेट्रोल बार बार महंगा किया गया, उसमें आपको लगता है कि अवाम का मुफाद कहीं ना कहीं था उसमें? देखें जी, अवाम नाम की इस मुल्क में कोई चीज़ नहीं बसती। इस मुल्क में कीड़े मकोड़े बसते हैं, और कीड़े मकोड़ों के बारे में क्या बात करनी कि जनाब उनके 5 साल कैसे गुजरे। मैं कल भी आपसे कह रहा था कि कल मैंने एक ख़ुदकुशी रिपोर्ट की है जो इस शहर में हुई माशी परेशानी की वजह से। सोच के साथ योमिया की बुनियादों पर हम कराची से 1 से ज़्यादा खुदकुशियाँ रिपोर्ट करते हैं। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट उठाकर देख लीजिए, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में जो 1,10,000 अफराद के ऊपर जो खुदकुशी की शरह है वो 8.9 पे जाके पहुंच चुकी है। भाई कहाँ बचेगा इस मुल्क में गरीब? इस मुल्क में आवाम बचेंगे ही नहीं, खुदकुशी कर करके सब मर जाएंगे लगता है एक दिन। आपने लोगों की ज़िंदगी अजीरन कर दी है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मलिक साहब। भाइयों के दरमियान इस वक्त जो है आपने ख़ानदानी जो एक हमारे दरमियान एक सिलसिला चला आ रहा था कि एक साथ रहा करते थे, लोग कहते हैं मैं अलग हो जाता हूँ अपनी बीवी बच्चों को लेके ताकि मैं अपने घर का खर्चा जो है, अपना बजट जो है खुद बना सकूँ। जो कंबाइंड फैमिली वाला पूरा सिस्टम था, उस सब तो आपने तोड़ दिया है। हम इस वक्त एक ऐसी सूरत हाल में हैं कि मुझे तो ये डर लग रहा है कि अगर खुदा ना खास्ता ये सिलसिला इसी तरह से चलता रहा तो इस मुल्क में जापान की तर्ज पर कहीं इज्तिमाई खुदकुशियाँ ना होने लगें। और हुई हैं शहर में, ऐसा नहीं है कि नहीं हुई हैं। इस शहर से हमने रिपोर्ट की हैं इज्तिमाई खुदकुशियाँ, लेकिन खुदा के लिए मुझे तो डर ये लगता है कि कहीं ये चीज़ इससे ज़्यादा आगे ना बढ़ जाए। देखिए, लोगों के लिए जीना नामुमकिन हो चुका है। इदारे ज़ाहिर है आप मुख्तलिफ वक्तों में देख रहे होते हैं। अभी पिछले दिनों एक जो मशहूर कार ब्रांड है उसने अपनी जो है यहाँ पे प्रोडक्शन रोक दी। कई और जो कंपनीज़ हैं, जो इंटरनेशनल कंपनीज़ थी, वो अपना बिज़नेस यहाँ से ले जा चुकी हैं। बेरोज़गारी बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है। ऐसे में आप महंगाई बढ़ाए चले जा रहे हैं। आप लोगों को कहते हैं कि जनाब आपकी तनख्वाह जो है वो हमने बहुत ज़्यादा, कम से कम तनख्वाह जो है 30,000 रुपये मुकर्रर कर दी है। मैं कहता हूँ जनाब सईद गनी साहब, जिन्होंने यहाँ पे ये 30,000 तनख्वाह कम से कम उजरत मुकर्रर की है, जरा 30,000 रुपये में एक बजट तो घर का बना के दिखा दें, किसी एक घर का। वो एक ऐसे घर का बजट बना के दिखा दें। चले, मैं तो कहता हूँ कि आप एक ऐसे घर का बना दें जिसकी अपनी छत हो। मैं नहीं कहता कि किराएदार जो शख्स किराए पे रहता है उसका बना के बता दें। भाई आप एक शख्स जो सिर्फ बीवी और 2 बच्चों के साथ हो ना, 30,000 में उसका भी गुजारा नहीं होता। 15,000 रुपये तो वो इलेक्ट्रिक ले जाता है उनसे। 15,000 में जो है उसने जो है वो अपना बच्चों का पेट भी पालना है, उन्हें पढ़ाना भी है। अगर खुदा ना खास्ता घर में कोई बीमारी आ जाए तो उसे भी देखना है। अगर घर में साथ में कोई बूढ़े वालिदैन हैं, उनकी बीमारी भी देखनी है। कहाँ ले गए आप लोगों को? सोहेल, बैरूने मुल्क मौजूद जो स्पॉन्सर्स थे, बिल्कुल ठीक फ़हीम, आपका पॉइंट आ गया। सोहेल साहब, आपकी जानिब आऊँगी। ये जो स्पॉन्सर्स थे उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए इन्वेस्टमेंट से पाकिस्तान में कि कुछ नहीं हो सकता, बिजनेसेस बंद हो रहे हैं। बिल्कुल बात बिल्कुल ठीक फ़हीम साहब की कि बेरोज़गारी इस कदर बढ़ती जा रही है कि लोग खुदकुशियों की तरफ जा रहे हैं। लेकिन वही बात कि 5 साल अवाम सब अच्छा की रिपोर्ट भी सामने आती रही है, कुछ नहीं बनेगा आने वाले टाइम में भी पाकिस्तान का। देखिए, हम ये तो नहीं कह सकते कुछ नहीं बनेगा। इंशाल्लाह कुछ ना कुछ नहीं बल्कि बहुत कुछ बनेगा इंशाल्लाह। लेकिन ये एक हकीकत ज़रूर है कि अवाम से बहुत कुछ छिन गया। अवाम से जो उनकी उम्मीद थी इस निज़ाम से, ये जो उनकी काविशें थी जिसके लिए लोगों ने कुर्बानियाँ दी थी कि शायद कुछ ना कुछ बेहतरी आएगी, उनका और उनके बच्चों का कोई मुस्तकबिल रोशन होगा, कुछ बेहतरी की तरफ सफ़र शुरू होगा, लेकिन वो अब उम्मीदें भी छिन गई हैं। बुनियादी तौर पर मामला ये है कि जो आपने कहा ना कि बैरून मुल्क से सरमायाकारी भी नहीं आ रही जी, ये दुरुस्त बात है। लेकिन अब भी इन हालात के अंदर अगर कुछ मुल्क सरमायाकारी कर रहे हैं, लेकिन अब अपनी शराइत पर कर रहे हैं। कराची के अंदर अबू धाबी की कंपनी आई हैं, उनके पोर्ट्स अब उनके हवाले किए हैं उनकी शराइत के ऊपर। सऊदीज़ कंपनीज आ रही हैं यहाँ सरमायाकारी करने के लिए। वो एक मेजर शेयर होल्डर लेने जा रही हैं आपकी एनर्जी सप्लाई लाइन के अंदर, जहाँ पे वो अपने मुल्क की कंपनियों का फ़ायदा सोच रहे हैं।
तो कंपनियां अब आएंगी अपने फ़ायदे के अंदर, इसलिए कि आप उनके पास गए कि आइए अब हमारी मदद कीजिए। चूँकि जो मुसलसल आपको एक फिस्कल स्पेस मिलती रही, जो इंटरनेशनल सपोर्ट मिलती रही, या आपको कर्ज मिलता रहा, आपने जो अपनी डायरेक्शन ठीक करनी थी, आपने अपना जो इकोनॉमी का साइज बेहतर बनाना था, सस्टेनेबल बनाना था, बदकिस्मती से आप नहीं बन सके। बाहमी दस्तों गिरेबान होते रहे और वक्त का ज़िया होता रहा। और अल्टीमेट जो इस वक्त सबसे बड़ा जो बिजली का बिल का मसला है, जिसकी जानिब ताहिर मलिक साहब ने भी निशानदही की, फ़हीम सिद्दीकी साहब ने ही की, कि हमारा पूरा सोशल फैब्रिक तबाह होने के करीब है। उसकी बुनियादी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह यह है जो अब रेट 60 रुपये फी यूनिट तक पहुंचा है, उस सालाना हमारी 700 रुपये की बिजली चोरी है। जिन्होंने बिजली चोरी रोकनी थी वो बिजली चोरों को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। खमियाजा क्या भुगतना, क्या पूरा समाज उसका खमियाजा भुगत रहा है। 2500 से 2800 रुपये तक सर्कुलर डेट पहुंच गया। IMF से कर्ज लेना है, वो कहते हैं कि पहले इसकी रिकवरी कीजिए। ठीक, आपके पास एक ही हल है कि आप ठीक हो गया। बहुत शुक्रिया सुहेल भट्टी, फ़हीम सिद्दीकी, ताहिर मलिक, ज़ुनैरा अज़हर आपका। और इसके साथ ही मुझे हमारा पाकिस्तान से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।